खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। आप देख रहे हैं JCTV पे अरकान ईमान प्रोग्राम। मैं हूं इस प्रोग्राम का होस्ट पास्टर अल्फ्रेड याकूब। मैं बड़ी खुशी महसूस करता हूं इस प्रोग्राम में जब अपने गेस्ट के साथ, खुदावंद के खादमीन के साथ जो हमारे साथ इस प्रोग्राम में आते हैं, कलाम की बातें हम करते हैं। बड़ी खूबसूरत बातें, मुकाशफात खुलते हैं और बहुत सी बातें हम एक्सप्लोर करते हैं और जिससे हमारी रूहानी ज़िंदगी, ईमान की जो हमारा चाल चलन है और उसके बाद हमारी खिदमत जो है वो और ज़्यादा मजबूत तसव्वुरात और ख़यालात कलाम की रोशनी में हासिल करती है। अजीज़ो, इस वक्त जो मौजू आज हमारा ज़ेर गौर है वो है कलीसिया, चर्च, द चर्च। हम इसमें देखेंगे कि चर्च क्या है। बहुत सी एपिसोड्स में बहुत से खादमों के साथ हम इसके मुख्तलिफ एरियाज़ को, एस्पेक्ट्स को देखेंगे, पहलुओं को देखेंगे। और आज हमने जो देखना है वो है द चर्च एंड स्पेशली जिस पे हम फोकस करेंगे, द चर्च एंड इवेंजलिज्म। क्योंकि कलीसिया का बुनियादी काम हुक्म आज़म की तकमील है, इरशाद आज़म की, जाओ सब कौमों को खुशखबरी सुनाओ और उनको बाप बेटे रूह कुदस के नाम में बपतिस्मा दो, और वो सब बातें जिनकी मैंने तुम्हें तालीम दी उनको सिखाओ, बताओ, शागिर्द बनाओ। और आप इससे वाकफियत रखते हैं। अजीज़ो, आज जो हमारे साथ इस प्रोग्राम में खुदावंद के खादम मौजूद हैं, मेरा उनके इस प्रोग्राम में उनको दावत देने का जो मकसद है वो इसलिए भी है क्योंकि इस रुख से हम उनके साथ इसलिए बात करेंगे, यानी बिशारती रुख से, क्योंकि उनका ताल्लुक जो है ना सिर्फ पासबानी तालीमी बल्कि बिशारती खिदमत से भी है। वो तकरीबन 3 दहाइयों के करीब के अरसा से पासबानी खिदमत में है। उनकी 2 कलीसियाएँ हैं, द लॉर्ड्स डे चर्च के नाम से, और वो एक सीजन खादम है, वेरी सोबर मैन। और क्रूसेड में, सेमिनार्स में, कलीसियाई तमीर साजी के कामों में, यानी कि रूहानी तमीर साजी के कामों में वो बहुत खुदावंद ने इस्तेमाल कर रहा है। इसके अलावा अपने कलीसियाई कामों के अलावा वो PFES जो है, पाकिस्तान फेलोशिप फॉर एवेंजेलिकल स्टूडेंट्स के जो पंजाब के एरिया सेक्रेटरी हैं, और इसका काम है कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में तलबा के दरमियान बिशारती काम करना। तो ये सारे वो कनेक्शन हैं जिनको सामने रखते हुए हम आज की गुफ्तगू को आगे लेकर चलेंगे। और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद की खादम इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो मच। वेलकम। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू। और बशारती खिदमत, आपकी पासबानी खिदमत के बारे में जान के, और आप PFES जो 1956 से काम कर रही है और उसमें आप 25 को साल से, क्वार्टर ऑफ अ सेंचुरी से आप इवेंजलिस्टिक वे में इस्तेमाल हो रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड। और ख़ास तौर पे यंगस्टर्स के और बड़ी उम्र के सारे लोगों के दरमियान में भी। सर, बहुत खूबसूरत मौजू है और आपके दिल के करीब है। जब मेरी आपसे बात हो रही थी, आपने कहा आई वांट टू टॉक अबाउट चर्च, चर्च का तस्वर, और जो इसके जो इमेज है वो मॉडर्न डे में जो है काफ़ी बदल गया है। कई हलकों में बड़ी कन्फ्यूजन है, डिस्ट्रैक्शन है। असल कलीसियाई मकासद जो अंजीली मकासद हैं उनसे कई बार बाज़ दफ़ा खादमीन जो है वो हट जाते हैं। इस पे आज हम बात करेंगे। राइट। कैसे आप इस मौजू को देखते हैं और किस बात से आप शुरू करना पसंद करेंगे? सबसे पहले तो मैं खुदावंद अपने खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि इस खूबसूरत टॉपिक पे बात करने के लिए हम दोनों खुदावंद ने वक्त दिया कि हम इस पे बात करें। दूसरा ये है कि कलीसिया जो है, चर्च जो है, ये यीशु मसीह का अपना जो पसंदीदा टॉपिक और कम्युनिटी है। और मैं ये समझता हूँ कि दुनिया के पास अगर कोई बहुत बड़ी उम्मीद है जिसकी वजह से लोग इस दुनिया से आसमानी बादशाही में जा सकते हैं, तो वो उम्मीद भी चर्च है। और चर्च को अपनी खिदमत को, चर्च को अपनी वो सारी कॉलिंग को समझने की ज़रूरत है।
چرچ ایک ایسا ٹاپک ہے جو دنیا کی نجات کے لیے بہت بڑا کام کر رہا ہے اور اسے کرنا ہے. اس پہ جیسے آپ نے کہا بھی کہ جو موجودہ دور چل رہا ہے اس میں چرچ کی جو اصل شکل ہے وہ بگڑتی جا رہی ہے اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. میں سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو لفظ چرچ ہے نا، یہ بھی کرسچنز کے پاس یہ لفظ ہے کلیسیا، اور لوگ چرچ کو ایز بلڈنگ جب یوز کرتے ہیں تو باقی جو ریلیجنز کے لوگ ہیں، آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں 4000 سے زیادہ مذاہب موجود ہیں، اور کوئی اپنی عبادت گاہ کو ٹیمپل کہتا ہے، تو کوئی سینیگوگ کہتا ہے، تو کوئی مدرسہ کہتا ہے، تو کوئی اور اپنی عبادت گاہوں کو انہوں نے اپنے اپنے نام دیے. جب ہم کرسچنز کی بات کرتے ہیں تو یہ عبادت کی جگہ کو بھی ہم چرچ کہتے ہیں، پر آج باتوں میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ ایکچولی چرچ ہے کیا. پاسٹر صاحب، آپ اس بات کا بہاؤ جاری رکھیے، لیکن آپ کی بات سے مجھے فرانسس چان کی ایک بات جو ہے وہ ذہن میں آئی. وہ کہتا ہے وی شوڈ بی سو جوائس، ہمیں اس قدر شادمان ہونا چاہیے، کیونکہ خداوند کے بارے میں لکھا ہے خداوند تیرے حضور کامل شادمانی ہے. یس، ہمیں ایسا مسیحی ایمان تجربہ چرچ کے پاس ہے، اور وہ شادمانی ایسی نظر آنی چاہیے کہ دوسرے آپ سے پوچھیں کہ آپ کا خدا کون سا خدا ہے. یس یس. اور چرچ اس کام کے لیے، شادمانے کی ریزن کیا ہے آپ کے پاس؟ اور یہ چرچ کا بڑا ایک ہم بگر پرپس کو دیکھنے کی کوشش کریں گے. بلکہ اس سے پہلے کہ آپ آگے بڑھیں، میں ایک حوالہ جو ہے شروع میں پڑھنا چاہتا ہوں کہ پہلا تیموتھیوس اس کا جو 3 باب ہے، اس کی 14-15 آیت میں پولس تیموتھیوس کو کہتا ہے، ویلیو بتاتا ہے کہ میں تیرے پاس آنا چاہتا ہوں. اور وہ چرچ کو کس طرح سے دیکھتا ہے، گو کہ متعدد جو ہے ہمارے پاس حوالے ہیں، لیکن وہ کہتا ہے میں تیرے پاس 14 آیت میں جلد آنے کی امید کرنے پر بھی یہ باتیں تجھے اس لیے لکھتا ہوں کہ اگر مجھے آنے میں دیر ہو تو تجھے معلوم ہو جائے کہ کیا خدا کے گھر یعنی زندہ خدا کی کلیسیا میں جو حق کا ستون اور بنیاد ہے کیوں کر برتاؤ کرنا چاہیے. تو پال کہتا ہے کہ تجھے پتہ ہونا چاہیے یہ جو کلیسیا ہے اس کے ساتھ اس کے معاملات میں کیا برتاؤ ہونا چاہیے. اور عزیزو، یہی ہمارے پروگرام کا آج بنیادی مقصد ہے، اور آنے والے سارے پروگرامز جس میں آپ پاسٹر عبید صاحب کے وسیلے سے خداوند کی باتیں سمجھیں گے، اور ہم دیکھیں گے کہ محض عمارت نہیں، محض نام نہیں، بلکہ یہ اس سے بڑھ کر کچھ ہے. جی پاسٹر صاحب پلیز کنٹینیو. تھینک یو. تو میں سب سے پہلے تو یہ ایک عام فہم بات ہے، سارے لوگ جانتے ہیں کہ ہم ذرا چرچ کی ڈیفینیشن کے اوپر جائیں کہ واٹ از چرچ. ہاں جی. چرچ جو ہے اس کے لیے گریک ورڈ جو ہے نا وہ اکلیزیا استعمال کیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے ایک ایسی جماعت جو ورشپ کے لیے جمع ہوتی ہے، یا الگ کیے ہوئے لوگ، چوزن پیپل جو ہیں. تو چرچ کو ایک خوبصورت ڈیفینیشن ملی ہے. چرچ وہ ہے جن کو دنیا سے خدا نے الگ کیا ہے. اپنے معنوں میں یہ روحانی ہے. اپنے معنوں میں یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ہے کہ دنیا میں سے اس نے جن کو الگ کیا ہے وہ چرچ ہے. اب چرچ جو ہے جب دنیا سے خدا نے ہمیں الگ کیا ہے تو پھر اپنی انفرادیت جو ہے، اپنی انٹیگریٹی جو ہے، اس کو دکھانا کہ وہ نظر آئے کہ ہم الگ کیے ہوئے لوگ ہیں، تو یہ بڑا ضروری ہے. بات سے تو تشخص ہی بدل گیا. تعریف جو اگر آپ بائبلی روح سے آپ بتا رہے ہیں جی، تو یہ تو کانسیپٹ ہی بدل گیا. اور جب چرچ الگ نظر آئے گا تو ہم دنیا میں، اور دیکھنے والے لوگ دنیا میں اور چرچ میں خود بخود فیصلہ کر لیں گے کہ یہ چرچ ہے اور یہ دنیا ہے. اب اگر دنیا چرچ میں آ جائے، دنیا چرچ میں آ جائے تو چرچ کی صورت بگڑ جائے گی. چرچ نے دنیا میں جانا ہے. یہی حکم اعظم ہے.
दुनिया ने चर्च में नहीं आना। अब मैं क्या कहना चाह रहा हूं जी जी कि रूहानी एतबार से चर्च के अंदर दुनिया जो करती है, जो उनकी रिचुअल्स हैं, जो उनके तौर तरीके हैं, अगर वही तौर तरीके चर्च के हैं तो फिर अलग किए हुए अलग लोग नजर नहीं आएंगे। तो फिर हमें यह जानना है कि यीशु मसीह ने हमें अलग किया है, चुना है, जी जी बुलाया है, तो हम अपने बुलाए जाने पर नजर करें। और ये प्रिविलेज है बेसिकली कि उसने हमें कॉल की है, बुलाया है। सर, ये जो आपने जुमला आयत बोली, हम अपने ऑडियंस को ये बताना चाहते हैं, अपने बुलाए जाने पर, अपने चर्च होने पर नज़र करें। ये प्रोग्राम्स आपकी मदद करेंगे कि हम अपने बुलाए जाने पर बाइबली लिहाज से नज़र कर सकें। प्रेज द लॉर्ड। जी पास्टर साहब, तो मैं ये बता रहा था कि पहली बात तो ये कि ये अलग किए हुए लोगों का नाम है। दूसरा ये कि लोग इस लफ्ज कलीसिया को मुख्तलिफ मानों में लेते हैं और चर्च लफ्ज जो है ना वो आज महदूद होकर रह गया है बिल्डिंग की हद तक, और ये भी बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। जब हम बड़ी बिल्डिंग्स को देखते हैं तो उनके लिए लोगों का ख्याल है ये बड़ा चर्च है। जब हम छोटी बिल्डिंग्स को देखते हैं तो लोग कहते हैं ये छोटा चर्च है। याद रखें, चर्च बिल्डिंग का नाम नहीं है, चर्च वो लोग हैं जिनको यीशु मसीह ने बुलाया है। वंडरफुल वंडरफुल। अब चर्च को छोटा और बड़ा नहीं कहें, चर्च को मेजर और माइनर के चक्रों में से निकाल लें। चर्च चर्च है, या मेन स्ट्रीम चर्च यीशु मसीह कहा के जाता है कलाम अक्सर को। डिनोमिनेशनल चर्चेस को। यस, तो वो जी मेन स्ट्रीम चर्च है, यानी कि ये थियोलॉजिकल बुनियाद पे ये बात जो है वीक है। बिल्कुल। और हमारी सोच जो है वो बिल्डिंग्स तक, ग्राउंड्स तक, ठीक है, बड़े बड़े जो तक, वहां तक महदूद है। कंपाउंड तक। अब लोग उस चर्च को ज्वाइन करना चाहते हैं जहां पर ये सारी फैसिलिटीज हैं। कोई बात नहीं, ज्वाइन, लेकिन चर्च शुड बी इवेंजेलिकल चर्च, बाइबल बेस्ड चर्च। चर्च किसी स्ट्रक्चर, बिल्डिंग, ईंटों का नाम नहीं है। वो चर्च की इबादत, जो लोग चर्च हैं, चुने हुए लोग हैं, वो वहां पर मीटिंग प्लेस है, वो वहां पर इबादत करने के लिए जाते हैं। आज जितना बड़ा चर्च की वो बिल्डिंग होगी उतना ही उसको हम बड़ा खादम तस्वर करेंगे। मेरे नज़दीक चर्च वो है जो रूहानी तौर पर मैच्योर है, जिसको पता है मुझे किसने बुलाया है, मुझे उसका काम क्या करना है, मेरी असाइनमेंट जमीन पर क्या है, मेरा फ्यूचर क्या है, अमेजिंग, मैंने जाना कहां पे है, मुझे उसने पुकारा कैसे है। ठीक है, उसने मुझे अपना बदन कह दिया, उसने मुझे दुल्हन कह दिया। ठीक है, तो मैं पहचानूं कि बिल्डिंग को नहीं वो कह रहा, वो हमें कह रहा है, वो जो यीशु मसीह के खून से खरीदे हुए लोग हैं। और जब हमें ये समझ आ जाएगी तो हमारा ट्रैक जो है वो बड़ा बेहतरीन हो जाएगा, स्मूथली हम आगे बढ़ेंगे जब हम इन चीज़ों के ऊपर गौर करेंगे। तो मैं समझता हूं कि लोगों को इस बात से भी वाकिफ होना चाहिए कि बड़ी बिल्डिंग, छोटी बिल्डिंग्स का नाम चर्च नहीं है, चर्च जिंदा लोगों का नाम है। सर, बड़ी खूबसूरत बात, ये जोरदार बात है अगर कोई इस पे गौर करे। और इसी वजह से विद इन द चर्च का जो तस्वर है वो मसख शुदा है। बिल्कुल। और आउटसाइडर्स के पास, जिसमें अपने ऐसे नॉमिनल मसीही भी जो अभी निजात का गहरा तजर्बा नहीं रखते, या गैर मसीही भी, वो जब बिल्डिंग के हिसाब से फिर खादम का भी रुतबा और मेयार बन जाता है। बिल्कुल। तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि बिल्डिंग, कंपाउंड, या जो उसका ग्लैमर या ग्रैंडियर है, यस, उसकी शान और शौकत है, वो क्या है। अब पॉल की
پادری صاحب آپ بات کر رہے تھے تو پال تو کہتا ہے کہ تمہیں نہیں پتا، تم نہیں جانتے، واہ، یو آر دا ٹیمپل، ٹیمپل، ہے نا، تم خدا کا گھر ہو اور تمہارے اندر خدا کا وہ رہنا چاہتا ہے، تمہارے اندر رہنا چاہتا ہے۔ میں کرائسٹ کے ساتھ وفادار نہ ہوں تو جو بلڈنگ میں نے بنا رکھی ہے اس پہ کرائسٹ نے آ کر نہیں رہنا، اسے یہ والا بدن، یہ والی ہیکل چاہیے۔ اگر یہاں پہ کچھ نہیں ہو رہا تو اینٹوں اور سیمنٹ اور بجری، کانکریٹ اور جناب لوہے سے اچھا سٹرکچر بنا کے، سپر سٹرکچر اچھا بنا کے، تو اس بلڈنگ کو کرائسٹ نے کیا کرنا ہے؟ جب یسوع نے آنا ہے، جب وہ آئے گا اور آنے والا ہے، جلد آنے والا ہے، تو جب وہ آئے گا تو بلڈنگز رہ جائیں گی۔ چند دن پہلے میں نے ایک پوسٹ شیئر کی کہ کرائسٹ جو ہے وہ آسمان سے آ رہے ہیں اور لوگ جو سو کالڈ کرسچنس تھے، جو سوچتے تھے کہ ہم بڑا کام کر رہے ہیں، تو وہ آسمان کی طرف اڑے ہیں، اور ہوا میں جب اڑے ہیں تو تھوڑی تھوڑی دور جا کر تو وہ رک گئے ہیں، کیونکہ ان کے ہاتھ پاؤں جو ہیں وہ بندھے ہوئے تھے مختلف چیزوں کے ساتھ، پیسے کے ساتھ، بلڈنگز کے ساتھ، عہدوں کے ساتھ، پرائیڈ کے ساتھ، اور زیادہ چیزوں کے ساتھ۔ تو اگر یہ والی باتیں ہیں تو بھائی کرائسٹ انہیں نہیں لینے آ رہا، چرچ کو لینے آ رہا ہے۔ اور چرچ، آپ نے مسیحی ہونے کی بات کی، ہر وہ بندہ مسیحی ہوگا جو کرائسٹ کو پرسنلی قبول کرے گا۔ کرسچن گھرانے میں پیدا ہونے والا بھی ہر بندہ مسیحی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ مسیحی ہونے کے لیے یسوع مسیح کو شخصی طور پر جاننا، قبول کرنا ضروری ہے۔ کیا جاننا ہے؟ کہ یہ میرا پرسنل سیویئر ہے۔ پاسٹر صاحب، اب اس بنیاد پہ جب تک ہم نے گفتگو کی کلام کی روشنی میں، کلیسیا چھڑائے ہوئے، علیحدہ کیے ہوئے، جو دنیا سے علیحدہ کیے ہوئے لوگ ہیں، یہ ان کے مجمع اسمبلی کا نام ہے۔ بالکل ٹھیک۔ اور اس بنیاد پر ہمیں کلیسیا جو ہے وہ خدا کا ایک شاہکار نظر آتا ہے، ریڈمپٹیو تجربہ رکھنے والے، چھٹکارے کا تجربہ رکھنے والے، جو گناہ سے، تاریکی سے نکالے گئے ہیں۔ نکالے گئے ہیں۔ ایک بڑی پاک مخصوص یہ خدا کی اسمبلی ہے۔ یس، اسی لیے پال ابھی جو حوالہ ہم نے پڑھا وہ کہتا ہے کہ اس کے ساتھ برتاؤ کرنے کی تجھے سمجھ ہونی چاہیے، تیموتھی اس کو کہہ رہا ہے، کیونکہ یہ حق کی بنیاد، حق کا ستون ہے، سچائی کا۔ تو پاسٹر صاحب، اس بنیاد پہ ہم آگے بڑھتے ہیں کہ جو چرچ ہے کیسے پھر یہ اپنا امپیکٹ اپنے آس پاس کی دنیا پہ چھوڑ سکتا ہے، رائٹ۔ دیکھیں، اپنی نوعیت کا، اگر ہم اپنی اصل کا۔ یس، اگر ہم ایز چرچ بتائے ہوئے اصولوں پر چل رہے ہیں، جو کرائسٹ نے لائنیں کھینچی ہیں، جو اصول اس نے بتائے ہیں، چرچ یہ ہے۔ پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا کہ چھوٹے بڑے چرچ کے اندر ہم پھنسے ہوئے ہیں، تو دیکھیں کرائسٹ نے جہاں پر 200 یا 300 لوگ جمع ہوں ان کے درمیان میں ہوں یہ نہیں کہا، جہاں پہ 2 یا 3۔ تو ہمیں اب نمبرز کی بھی بات کرنی ہے۔ بلڈنگ کی بات ہم نے کی، چرچ جو ہے وہ نمبرز کے لحاظ سے چھوٹا بڑا چرچ نہیں گنا جائے، ونڈرفل، ونڈرفل۔ وہ چرچ ہے۔ اگر وہ بائبل بیسڈ چیزیں شیئر کرتا ہے تو وہ چرچ ہے، اس کو وہ عزت ملنی چاہیے۔ اور یاد رکھیں، اگر ہم اس کو وہ عزت نہیں دے رہے تو دینے والا اسے وہ عزت دے رہا ہے۔ اب رہی بات امپیکٹ کی، چرچ جب کرائسٹ کے بتائے ہوئے اصولوں پر کام کرے گا تو آپ امپیکٹ کی بات کریں، جو چھوٹا نمبر ہوگا اگر وہ اوبیڈینٹ چرچ ہے تو آپ اس کا امپیکٹ اس کی سراؤنڈنگ میں دیکھیں گے۔
اور ایک نمبرز میں بہت بڑا چرچ ہے اور وہ کرائسٹ کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق نہیں چلتا. وہاں پر ریاکاری ہے, دکھاوا ہے, ایکٹنگ ہے, ٹھیک ہے, ایکٹیویٹیز ہیں, سیاست ہے. تو یہ میں نے شروع میں بات کی, دنیا جب بیچ میں چرچ میں آ گئی تو چرچ کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ چرچ کو بھی لوگ یہ سمجھیں گے کہ چرچ بھی کرپٹ ہے, چرچ بھی دنیا کے اندر پھنسا ہوا ہے. تو پھر اللہ کیے ہوئے لوگ کہاں سے نظر آئیں گے؟ تو بھئی وہ لوگ جو کرائسٹ کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل کرتے ہیں. اور کرائسٹ کے بتائے ہوئے اصول کیا ہیں؟ کرائسٹ کی خود کی اپنی زندگی. اس سے لوگ تمہیں جانیں گے. یس. تو میرا کنسرن یہ ہے, میرا یہ بوجھ ہے, میری یہ التجا ہے کہ چرچ اپنی حیثیت کو پہچانے کہ وہ ہے کون. میں نے شروع میں کہا دنیا کے پاس اگر کوئی اچھی خبر دینے والی آرگنائزیشن, کوئی جماعت ہے تو وہ یہ ہے کہ وہ چرچ ہے. چرچ کے پاس گڈ نیوز ہے. چرچ گڈ نیوز کی وجہ سے سامنے آئی ہوئی جماعت ہے, اس کو ایکسیپٹ کرنے کی وجہ سے. اب اس کا امپیکٹ اگر چرچ ود ان دا چرچ زبردست ہے تو اس کا امپیکٹ خود بخود لوگ جو ہیں وہ دیکھیں گے. پاسٹر صاحب, چرچ جو اب تک ہم نے باتیں دیکھی, اپنا امپیکٹ جو ہے اپنی اصل, اپنی جو نوعیت ہے اس کی بنیاد پہ چھوڑتا ہے, اور وہ ہیں چھڑائے ہوئے لوگ. خدا کا کام جو مسیح کی عبادت کرتے, جو مسیح کا بدن ہے, جن کی زندگی میں خدا یسوع مسیح کا نجات کا, کفارے کا کام ہوا ہے, پاکیزگی کا کام ہوا ہے, چھڑائے گئے لوگ ہیں. جیسے کہ ہم نے شروع میں بھی دیکھا, دنیا سے علیحدہ کیے گئے, تاریکی کی بادشاہی سے نکالے گئے لوگ ہیں. تو ہمارے اس سے پہلے کہ ہمارا آج کا سیشن جو ہے یہ ختم ہو, ہم یہ دیکھیں گے پھر چرچ میں جو لوگ ہیں, چاہے نمبر بھی ہم نے کلیئر کیا, نمبرز ڈونٹ میٹر, بلڈنگز ڈونٹ میٹر. تو جو لوگ ہیں کس طرح کے لوگ ہیں, کلام مقدس کی بھی اگر آیت کی معاونت سے آپ بتا سکیں کس قسم کے لوگ ہیں دیٹ میک دیٹ اسمبلی, جو اس اصل حقیقی چرچ کو تشکیل دیتے ہیں. یس. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے بتایا کہ چرچ کا حصہ ہونے کے لیے پہلا کام جو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ مجھے یسوع کو شخصی طور پر قبول کرنا ہے. پھر دنیا کے اوپر جو ہمارا امپیکٹ ہے وہ اس صورت میں نظر آئے گا جب چرچ یہ سوچے گا کہ میں دنیا میں ٹیمپرری ہوں, میرا یہ وطن نہیں ہے. جب چرچ کو پتہ ہے کہ میرا وطن تو آسمان ہے, ہم تو یہاں کے ہیں ہی نہیں, پھر چرچ کو جب یہ پتہ چلے گا کہ میں تو برائیڈ ہوں کرائسٹ کی, میں تو دلہن ہوں, پھر چرچ جب ودن دا چرچ, ودن اسمال اور بگ, جو بھی آپ بات کریں, اس چرچ کے اندر یونٹی نظر آئے گی, انکریجمنٹ نظر آئے گی, ورڈ آف گاڈ کی جو سپرمیسی ہے وہ نظر آئے گی, لوگوں کو لیڈرشپ نظر آئے گی, اپنے سیکنڈ لائن لیڈرشپ کو انکریج کرنے کا تاثر وہاں پہ نظر آئے گا, اور سرونگ ہارٹ نظر آئے گا. تو آپ یہ دیکھیں گے کہ ہاں یہ ہے وہ چرچ. اور پال کیا ہے؟ پالوس نے نئے عہد نامہ میں 27 کتابوں میں سے 14 کتابیں لکھ دی اس نے, ٹھیک ہے, کہ بھئی 14 کتابیں اس کے نام کے ساتھ, عبرانیوں کے خط سمیت 14 کتابیں اس کے نام. اب وہ کلیسیوں کو جب لکھتا ہے, ایون کرائسٹ جب کلیسیوں کو لکھتا ہے مکاشفہ کی کتاب میں, تو وہ کلیسیوں کو بتاتا ہے کہ دیکھو کلیسیا میں یہ ہونا چاہیے اور کلیسیا میں یہ نہیں ہونا چاہیے. تو امپیکٹ جو ہے وہ اپنے آپ, اثر جو ہے وہ اپنے آپ لوگوں پر ہوگا جب کلیسیا اپنی ساخت کو, جب کلیسیا اپنی انٹیگریٹی کو مسیح کے بتائے ہوئے اصولوں پر قائم رکھے گی. اب دیکھیں کلیسیوں میں انکریجمنٹ نہیں ہے, کلیسیوں میں اپنی سیٹ جو ہے اس کو بڑا, سٹیٹس جو ہے اس کو بڑا دیکھا جاتا ہے. آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, پرانے جو لوگ تھے, میرے والد صاحب پادری تھے, ایف جی چرچ کے ساتھ انہوں نے کافی سال کام کیا. میں کل بھی یاد کر رہا تھا,
साइकिल पे इंडिया बॉर्डर के करीब करीब गांव थे तो वहाँ पे जाके खिदमत करते थे। आज जो पादरी साइकिल पे है उसको तो मानने के लिए हम तैयार ही नहीं है। आज तो स्टेटस को देखते हैं, आज तो रुपया पैसा जो है उसको देखते हैं। भाई बात ये नहीं है, बात मसीह के बताए हुए असूल हैं, मसीह की दी हुई तालीम है। अगर कोई उसको पूरा कर रहा है, उसको ओबे कर रहा है, असल में वही चर्च है और उसी का इम्पैक्ट जो है वो दुनिया के अंदर। जब हम इम्पैक्ट की बात कर रहे हैं अजीज़ों, हम बात कर रहे हैं कि हम किस तरह से दुनिया को मुतासर कर सकते हैं मसीह की खुशखबरी में शामिल होने के लिए, मसीह के तजर्बे में लाने के लिए। तो अजीज़ों, अभी हमने बातचीत की पास्टर साहब के साथ कि मसीह की तालीम, मसीह का मजाज जब तक चर्च के अफराद में दिखाई नहीं देगा, वो इम्पैक्ट, वो द चर्च, द ओरिजिनल चर्च जो है, हकीकी चर्च जो है, वो दिखाई नहीं देगा। और अगर वो चर्च है तो उसका एक इम्पैक्ट भी है। पास्टर साहब, आज हमने बुनियादी तौर पे देखा और एक लाहे अमल जो है उसको हमने सेट किया, उसकी बुनियाद डाली इस गुफ्तगू में कि हम किस तरह से दूसरों पर, दुनिया को मुतासर, दुनिया से मुतासर नहीं होना, दुनिया को मुतासर करने के लिए अपनी नौयत में एक ख़ास तबका है, एक ख़ास ग्रोह है जिसका नाम चर्च है। क्योंकि इसके पास खुदा का तजर्बा है, निजात का तजर्बा है, कफ़ारे का तजर्बा है, मसीह की तालीमात हैं, और ये वो हकीकी चर्च है। आने वाली एपिसोड्स में हम कुछ बात करेंगे, हाउ कैन वी जंप स्ट्रेट इनटू द ग्रेट कमीशन, हम हुक्म आज़म की तरफ कैसे बढ़ेंगे, और देखते हैं भी और बहुत सी बातें निकलेंगी। पास्टर साहब, आखिर में सिर्फ इतना बताइए कि अगर क्या कलीसिया सिर्फ छुड़ाए हुए लोगों पर मबनी है, या और इसमें बाकी हर तरह के जो लोग हैं उनका आना फिर ममानियत होनी चाहिए? अगर ऐसा है तो फिर इवेंजलिज्म की बुनियाद चॉइस नहीं है। तो चर्च चूंकि अपने अंदर ही ग्रेट कमीशन का एक अंसर रखता है, तो बाय डेफिनेशन इट्स एन असेंबली ऑफ द रिडीम्ड वन, छुड़ाए हुए लोग जिनके जामे मसीह के खून से धुले, पाक हैं, जो बुलाए गए हैं, जो निजात याफ्ता हैं, जिन्होंने अपनी जिंदगी यीशु को दी हैं, ये जो हैं ये चर्च हैं। लेकिन चर्च में हम देखते हैं हर तरह के लोग आते हैं, मिली जुली भीड़ आती है, आवर डोर्स एंड बॉर्डर्स आर ओपन फॉर देम। क्योंकि चूंकि हम पहली आज इस गुफ्तगू में एक डेफिनेशन भी तय कर रहे हैं ना, इसके बारे में आप क्या कहते हैं, और फिर हम इस बात को अगली एपिसोड में कंटिन्यू रखेंगे। मैं मुख्तसर बताना चाहता हूँ कि देखें, चर्च जो है, जिसको हम चर्च कह रहे हैं, ये वो मौजूदा लोग हैं जिन्होंने यीशु मसीह को कबूल किया। अब यहाँ पे फुल स्टॉप नहीं आ गया, यहाँ पे चर्च की गिनती पूरी नहीं हो गई। चर्च ओपन है सारे लोगों के लिए, चर्च ओपन है नॉन बिलीवर्स के लिए। चर्च की बिल्डिंग के अंदर जहाँ पे कलीसिया इबादत के लिए आती है, वहाँ पर दूसरे लोग भी आएंगे। और वो आएंगे कैसे? जब चर्च दुनिया में जा रहा है तो दुनिया चर्च को देखकर तो उनके पीछे पीछे वहाँ आएगी कि कहाँ से इनकी ज़िंदगी जो है वो चेंज, ताकि वो खुदा के कामों को देखें वो कामों को, उनकी ज़िंदगी में खुदा की तब्दीली को देखें। बिल्कुल। और चर्च में अभी पूरी दुनिया के लोग जो हैं वो शामिल होने और हो रहे हैं। और आप मुकाशवा की किताब में देखें तो बर्रे के तख्त के सामने हर कौम कबीला जो है वो हमें नजर आता है। ठीक है, तो ये चर्च है जिसने अपने ख़ानदान को बढ़ाना है, चर्च ने अपने ख़ानदान को बढ़ाना है। लेकिन अगर चर्च अपनी सही खिदमत को नहीं कर रहा तो ख़ानदान बढ़ना रुक जाएगा। जो हमारी कॉलिंग है, जिसके लिए हमें बुलाएगा, खुदा ने पैदाइश की किताब के 12वें चैप्टर में अब्राहम से जो बात की, उसने कहा कि तेरे वसीले से कौमों को मैं बरकत देना चाहता हूँ। मैं उस बात को यहाँ चर्च पे अप्लाई करना चाहता हूँ। चर्च के वसीले से बात करने वाला खुदा है, चर्च के साथ कर है, चर्च ने उन चीज़ों को स्प्रेड आउट करना है
اور ان کے وسیلہ سے خدا کے اس خاندان میں لوگ اور پریز دی لارڈ. تھینک یو پاسٹر صاحب, بہت شکریہ. آج کی گفتگو, اس سیشن کی گفتگو یہیں تک ہم محدود کرتے ہیں. Thank you. ان باتوں کو اگلے سیشن میں بڑھائیں گے. عزیزو, تھینک یو ویری مچ. آپ نے آج کے اس پروگرام کو دیکھا اور آج ہم نے یہ دیکھا اپنی نوعیت میں, اصل میں, حیثیت میں چرچ کیا ہے. اور اس چرچ نے اپنی نیچر میں مسیح کی خوشبو, شادمانی, اطمینان, نجات, مخلصی, چھٹکارا دوسروں تک پہنچانا ہے. یہی گریٹ کمیشن ہے. آنے والے قسطوں میں دیکھیں گے, سیشنز میں دیکھیں گے کہ کلیسیا کے پاس کیا کیا کام ہے, اور یہی بشارتی روح جو ہے کلیسیا کی اس خوشخبری کو ڈرائیو کرتی ہے. سو عزیزو, اپنے آپ کو مسیح کی کلیسیا کی حیثیت میں دیکھیے, جانیے, پہچانیے اور ایک امپیکٹ چھوڑیں, بشارتی کلیسیا بنے. اور کیسے بنا جا سکتا ہے, دعا کیجئے اور ہمارے نیکسٹ پروگرام کو دیکھیے. خداوند آپ کو برکت دے. تھینک یو سو مچ.